ಕೈ ಕಡೆ ಈತೆ ಮೇನ್ بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله ربي من كل ذنب خطيئه واتوب اليه اول كلمه طيبه لا اله الا الله محمد رسول الله دعوة كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله إيمان لا يمين الله پر اور اس کے رسولوں پر اور تمام نبیوں پر اور کتابوں پر اور قیامت کے دن پر اور جو گناہ جان کر کی نہ جان کر کیا اس گناہ سے توبہ کیا اور اس بات پر کے مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم ومن نكس ينكس على نفسه ومن اوفى بما عهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما وهو من مرشدي مولاي حضرت عبد القادر رضي الله تعالى عنه کے مریدوں میں داخل ہوئی ہوئی میں داخل ہوئی وہ ہوا من مرشدی وہ مولائی حضرت سید شاہ عبد القادر قادر بادشاہ قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی وہ مولائی حضرت سید شاہ شاہ حسین قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ قادر ولی پیر قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ عبد الستار پیر قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ قادر ولی پیر قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ قادر بادشاہ قادری کو رہبر سچ کر جانی میں وہ ہوا من مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ شاہ حسین قادری کو رہبر سچ کر جانی میں رہبر سچ کر جانی میں رہبر سچ کر جانی میں ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಅಲ್ಲೇ ಮನೆ ಮನೆಯಾಗ
ಅದರ ಕಾಯ್ ಬಿಡಬೇಕು. ಇದು ಭಾಳ ಭಾಳ ತಮ್ಮ ಪೂರ ಪೀಕ್ಷ ಬಚ್ಚಾನ ಸೀಮಾ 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 ಚಲೋ ಕಷ್ಟ ಪಡಿಬಾರ್ದು.